नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चैनल पे आप सबको खुश आमदीद। आज इंशाअल्लाह हदीस की रोशनी में थोड़ी सी गुफ्तगू होगी वादे के पूरा करने के बारे में और दूसरों को तंग करने के बारे में या दूसरों को अजियत देने के बारे में उसका क्या वबाल है। वादे की जो पाबंदी है इसका कुरान पाक में भी जिक्र है कि अपने वादे पूरे किया करो, यकीनन वादों के बारे में पूछ गछ होगी। और हदीस की रोशनी में भी वादे के बारे में बड़ी सख्त वईदें हैं। तो ये जो पहली हदीस है ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहरी नबूवत से पहले का वाक़या है। आप देखें कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त भी वादे की कितनी पाबंदी फरमाया करते थे। ये अभी नबूवत से पहले का वाक़या है और ये सुनन अबी दाऊद में हदीस मौजूद है 4992। और अब्दुल्ला बिन अबी हस्मा रज़ी अल्लाह ताला अब्दुल्ला बिन अबी हस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसके रावी हैं। वो रवायत करते हैं कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपके ऐलान नबूवत से पहले कोई चीज़ ख़रीदी, यानी आपने अभी ऐलान नबूवत नहीं फरमाया था तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई चीज़ ख़रीदी, आपका कुछ बकाया मेरे ज़िम्मे रह गया तो मैंने आपसे वो बकाया इसी जगह लाने का वादा किया और भूल गया। 3 दिन बाद मुझे याद आया और मैं गया तो आप उसी जगह पर मौजूद थे। 3 दिन आप इंतज़ार करते रहे। आपसे फरमाया तुमने मुझे मशक्क़त में मुब्तला कर दिया, मैं 3 दिन से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। अब अगर यही सिचुएशन हम अपने ऊपर करें ज़रा तो क्या हम किसी का 2 मिनट भी इंतज़ार कर सकते हैं? और खुदा ना खास्ता मेरे को 10-15 मिनट इंतज़ार करना पड़े तो हम उसकी टिका के बेइज्जती करते हैं कि यार तेरी वजह से मैं यहाँ खड़ा हूँ, मेरा कितना टाइम ज़ाया हो गया, ये है वो है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन वहाँ खड़े रहे कि मैंने वादा किया हुआ है, वो वादा करके गया है तो मैंने कहा था मैं यही इंतज़ार करूँगा। तो आप 3 दिन वहाँ इंतज़ार करते रहे और जब वो आया तो आपने क्या कहा? सिर्फ यही कहा कि तुमने मुझे मशक्क़त में डाल दिया है। अगर हम वहाँ होते तो पता नहीं हम उसका क्या असर करते। पहली बात तो हम इतना इंतज़ार करते ही ना। तो ये जो वादा खिलाफ़ी है ये बहुत बुरी बात है। मुस्नद अहमद में एक हदीस मौजूद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था कि जो वादा पूरा नहीं करता उसका कोई दीन नहीं, उसका कोई दीन नहीं है जो वादा पूरा नहीं करता। और हमारी ये आदत है कि हम पता नहीं दिन में कितनी दफ़ा झूठे वादे लोगों से करते हैं, कितने लोग हमारी वजह से अजियत का शिकार होते हैं। हम दूसरों को टाइम दे देते हैं और लेकिन वहाँ पहुँचते नहीं हैं। और बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, मैं दुनियादारों की बात नहीं कर रहा, दीन वाले लोग भी कई जगह मुशाहदा देखने में आया है कि टाइम किसी जलसे वगैरह का हो तो उससे आधा घंटा या घंटा लेट ही आते हैं। ये बहुत बुरी बात है। हमें जो वक़्त देना चाहिए उस वक़्त पे हमें वहाँ पहुँचना चाहिए। क्या पता हमारे इंतज़ार में कितने लोग वहाँ बैठे हुए हैं। और एक बंदे की वजह से अक्सर ये देखने में चीज़ आई है कि एक बंदे की वजह से 50 या 100 या 200 लोग इंतज़ार कर रहे होते हैं और परेशानी का आलम होता है कि फ़लाँ बंदा अभी तक आया नहीं है। तो ये जो बात है ये बहुत बुरी बात है। अगर किसी से वादा किया है तो वादे को जहाँ तक हो सके निभाना चाहिए ताकि दूसरा किसी अजियत में, किसी तकलीफ़ में मुब्तला ना हो। पता नहीं उसको कितनी मसरूफ़ियत है। एक और हदीस है, सुनन अबी दाऊद में ये हदीस मौजूद है 2995 और तिरमिज़ी शरीफ में है 2633। ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इसके रावी हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब आदमी वादा वफ़ाई की नीयत से अपने भाई से कोई वादा कर लेता है लेकिन इससे वादा वफ़ा नहीं हुआ और नाम कर्रा वक़्त पर पहुँचा तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। ये बड़ी समझने वाली हदीस है कि आपने किसी से वादा किया और नीयत यही थी कि वादा निभाऊंगा, नीयत बुरी नहीं थी, नीयत यही थी कि वादा निभाऊंगा, लेकिन खुदा न खास्ता कोई अचानक एमरजेंसी पड़ जाए तो आप वहाँ नहीं पहुँच सके तो उसका गुनाह नहीं है। लेकिन नीयत ये ना हो, जानबूझ के ना हो कि घर में बैठे हुए हैं या टीवी देख रहे हैं या मोबाइल पे लगे हुए हैं तो अगला बंदा वहाँ इंतज़ार कर रहा है, ये बात ना हो। कोई बहुत एमरजेंसी पड़ गई हो तो फिर इसका वबाल नहीं होगा, फिर आपको उसका गुनाह नहीं होगा। और एक बहुत प्यारी हदीस है ये,
یہ ہمارے اوپر بہت فٹ آ رہی ہے یہ نمبر، اس کا ابو داؤد میں ہے 4991، اس کا نمبر ہے 4991۔ عبداللہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک روز میری والدہ نے مجھے بلایا جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں تشریف فرما تھے۔ میری والدہ نے مجھے کہا کہ آؤ میں تمہیں کچھ چیز دوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کیا تم نے اسے کچھ دینے کا ارادہ کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا میں نے اسے کھجور دینے کا ارادہ کیا ہے۔ نبی پاک نے فرمایا سن لو، اگر تم اسے کوئی چیز نہ دیتی تو تمہارے ذمہ ایک جھوٹ لکھ دیا جاتا۔ انہوں نے بچوں کو بلایا کہ تمہیں میں چیز دوں، تو نبی پاک نے فرمایا کہ تمہارے پاس وہ چیز ہے، اگر تم نے ویسے اس کو بلایا تھا تو تمہارے ذمہ ایک جھوٹ لکھ دیا جاتا۔ یہ ہماری عادت ہے کہ ہم بچوں کو بہلانے کے لیے ان کو کہہ دیتے ہیں کہ ابھی تمہیں یہ چیز دلا دیتا ہوں، میں ابھی تمہیں فلاں جگہ پہ لے جاؤں گا، لیکن ہم ایسا کرتے نہیں ہیں۔ یہ جھوٹ میں آئے گا۔ میں نے پہلے عرض کیا کہ بہت سارے ہم ایسے کام ہیں جو ہم گناہ کے کر رہے ہیں، لیکن لا علمی کی وجہ سے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم گناہ کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کہ ہم اپنا دین پڑھ سکیں یا دیکھیں کہ دین میں کیا چیز حلال ہے کیا حرام ہے، چھوٹے چھوٹے گناہوں کا کتنا کتنا وبال ہے۔ ایک اور حدیث سامنے آ گئی، زیاد بن ارقم ہی اس کے بھی راوی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی آدمی سے وعدہ کیا لیکن ان دونوں میں سے ایک وقت نماز تک نہ آیا، جبکہ وہ شخص جو آ چکا تھا وہ نماز پڑھنے چلا جائے تو اس پر کوئی گناہ نہیں، یعنی نماز کا وقت ہو جائے تو پھر آپ جا سکتے ہیں۔ یہ وعدے کی جو پابندی ہے یہ بہت ضروری ہے تاکہ دوسرے جو ہیں وہ اذیت کا شکار نہ ہوں۔ آپ نے کسی کو ٹائم دیا ہے، بلا وجہ یہ لوگ اپنی اہمیت بڑھانے کے لیے بھی اکثر یہ دیکھنے میں آیا ہے، گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں لیکن نہیں جاتے، وہاں لوگ انتظار کر رہے ہیں اور یہ آرام سے اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ کسی کو جو اذیت دینا ہے، کسی کو تکلیف دینا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ یہ موضوع تو نہیں ہے لیکن کیونکہ وعدہ خلافی بھی ایک اذیت دینے کی سلسلے میں آتی ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک جنازہ گزرا تو صحابہ نے اس کی تعریف کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دفعہ فرمایا واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب ہو گئی، اور پھر ایک جنازہ گزرا تھوڑی دیر بعد تو صحابہ نے اس کا جو ذکر ہے وہ اچھے الفاظ میں نہیں کیا، تو آپ نے فرمایا کہ واجب ہو گئی واجب ہو گئی واجب ہو گئی۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے دونوں مواقع پر واجب ہوئی فرمایا، تو آپ نے فرمایا کہ جس کی تم نے تعریف کی ہے اس پہ جنت واجب ہو گئی، اور جس کا ذکر تم نے برے الفاظ میں کیا اس کی پہ جہنم واجب ہو گئی، کیونکہ تم زمین پہ اللہ کے گواہ ہو۔ تو ہمیں زندگی اس طرح گزارنی چاہیے کہ کوئی ہمارے مرنے پہ ہمارے لیے بری گواہی نہ دے، ہمارے جنازے پہ اچھی گواہیاں، یہ مرنا تو سب نے ایک دن ہے، لیکن زندگی اس طرح گزاریں کہ کوئی آپ سے دکھی نہ ہو، کوئی تکلیف میں نہ ہو آپ سے، ورنہ جو ان کی گواہی ہے وہ اللہ تعالیٰ رد نہیں کرے گا۔ جو ہمارے مرنے پہ لوگ گواہیاں دیں گے یہ بہت ضروری ہے۔ ایک اور حدیث ذہن میں آ گئی کہ ایک صحابی نے پوچھا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ میں نے جو کام کیا وہ اچھا ہے یا برا؟ تو آپ نے فرمایا کہ اگر تمہارے پڑوسی کہیں کہ تم نے نیک کام کیا ہے یا اچھا کیا ہے تو سمجھ لینا کہ تم نے نیکی کی ہے، اگر تمہارے پڑوسی کہیں کہ تم نے برا کام کیا ہے تو سمجھ لینا تم نے گناہ کا کام کیا ہے۔ تو یہ جن کو ہم تنگ کرتے ہیں، جن کی چغلیاں کرتی ہیں، غیبتیں کرتی ہیں، جن کو بلا وجہ اذیت دیتے ہیں، ناک ان کی بے عزتی کرتے ہیں، اس کا جو وبال ہے یہ بہت بڑا ہے، بہت بڑا اس کا وبال ہے۔ یہ ہمیں اس وقت پتہ چلے گا جب ہم قبر میں جائیں گے اور لوگ پیچھے خوش ہو رہے ہوں گے کہ خدا کا شکر ہے کہ اس کی وجہ سے ہم بڑی اذیت میں مبتلا تھے۔ اللہ تعالیٰ معاف کرے ہمیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ان بری عادتوں سے محفوظ رکھے۔ ہمیشہ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کریں، کسی کو بلا وجہ تنگ نہ کریں، کسی کی غیبت نہ کریں، کسی پہ ظلم نہ کریں، کیونکہ ظلم جو وہ قیامت کے اندھیرے ہیں۔ یہ چیزیں جو ہیں حقوق العباد ہیں وہ کسی صورت میں معاف نہیں ہوتے، اور وعدہ خلافی جو حقوق العباد میں آتی ہے، حقوق اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، وہ معاف کر دے گا، لیکن جو حقوق العباد ہیں وہ کبھی معاف نہیں ہوں گے۔ اس لیے میں بہرحال کہتا ہوں کہ حدیث کتب کا مطالعہ کریں، دین کا مطالعہ کریں، تاکہ ہمارے دل کچھ نرم ہوں، ہم دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں اور نماز کی پابندی کریں،
نماز ہر حال میں ادا کریں، اپنے گھر والوں کو بھی اس کا حکم دیں، غیبت سے چغلی سے محفوظ رہنے کی کوشش کریں، اور کوشش